अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग खैरियत के साथ होंगे। तो आज का जो वाकया है, आज का जो किस्सा है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है और इंशाअल्लाह इससे आप काफ़ी कुछ सीख सकेंगे। तो चलिए अपने वाकये की तरफ चलते हैं और शुरू करते हैं। एक बांझ औरत थी जो काफ़ी परेशान रहती थी और लोगों के तानो तशनी का वो निशाना बनती रहती थी और लोग हमेशा उनको बुरा भला कहा करती थी कि तुम्हारे किस्मत में कोई औलाद नहीं है, और जिस औरत के पास कोई औलाद नहीं है ऐसी औरत का जीना क्या जीना है। तो इस सब सोच सोच कर काफी परेशान रहा करती थी। अब वो एक बार उनके दिलो दिमाग में यह ख्याल आया कि क्यों नहीं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में जाया जाए और उनके सामने अपना दुखड़ा सुनाया जाए। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में वो औरत पहुंचती है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वह तूर पर जा रहे थे रब से हम कलाम होने के लिए, रब से बात करने के लिए। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कौन नहीं जानता है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मर्तबे से कौन शख्स वाकिफ नहीं है। अरे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वही है जो पत्थर पर लाठी मार कर पत्थर से पानी निकाल दिया करते थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वही है जो अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम हुआ करते थे, बात क्या करते थे। इतने जलीलुल कद्र नबी हैं मूसा अलैहिस्सलाम। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में वो औरत पहुंचती है और पहुंचने के बाद कहते हैं, ए अल्लाह के नबी, ए अल्लाह के पैगंबर, हमारी छोटी सी एक फरियाद है, आप अल्लाह तबारक व तआला तक इसको पहुंचा दे। वो औरत अर्ज करती है, अल्लाह के नबी, कि मेरे गोद में भी एक खिलता हंसता बच्चा आ जाए, औलाद आ जाए, जिसको मैं देखूं, जिसको मैं खिलाऊं, जिसको अपने गोद में बैठाऊं। मेरा भी दिल करता है, मेरी भी ख्वाहिश है, लेकिन शायद मेरे नसीब में अल्लाह ने कोई औलाद ही नहीं लिखा है। अब जब अल्लाह तबारक व तआला से बात करने के लिए जा रहे हैं तो अल्लाह तबारक व तआला से मेरे बारे में भी थोड़ा गुफ्तगू कर लेंगे और ये कहेंगे कि पाक परवरदिगार आलम कि फला औरत की किस्मत में औलाद है या नहीं, अगर औलाद है तो उसे अता कर दे। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इतना सुनते हैं और सुनने के बाद तशरीफ ले जाते हैं। जब कूहे तूर पर पहुंचते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होते हैं, यानी बात करने लगते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज करते हैं, पाक परवरदिगार आलम, फला औरत के किस्मत में कोई औलाद है या नहीं। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, ए मेरे कलीम, ए मेरे मूसा, कि उस औरत के किस्मत में कोई औलाद नहीं है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उधर से वापस आते हैं और इधर औरत मुंतजिर रहती है, इंतजार में खड़ी रहती है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाने वाले हैं। आखिरकार हमारी किस्मत बदलेगी या हमारी किस्मत नहीं बदलेगी, उसका फैसला आज होने वाला है। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाते हैं, औरत अर्ज करती है, अल्लाह के नबी, ए अल्लाह के कलीम, अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे बारे में क्या फरमाया है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ए औरत, अल्लाह तबारक व तआला ने ये फरमाया है कि तेरे किस्मत में कोई औलाद नहीं है। आखिरकार ये लिख दिया गया है। औरत नाराज होती है, रोती है और इस उम्मीद में रोने लगती है कि अल्लाह तबारक व तआला का कौल तो हरफ आखिर है, अब इतना सोचना था। वहां से पलट आती है। लेकिन कुछ सालों के बाद वही औरत गोद में बच्चे लेकर, चांद सा चेहरा बच्चा का है, और खिलता हुआ हंसता हुआ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में औरत पहुंचती है। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में औरत अर्ज करती है, ए अल्लाह के नबी, ए अल्लाह के कलीम, आपने तो फरमाया था कि मेरे गोद में यानी मेरे किस्मत में कोई औलाद नहीं है, तो फिर ये औलाद आया कहां से। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी बहुत हैरत ज़दा रह गए, सोचने लगे कि आखिरकार अल्लाह तबारक व तआला ने तो फरमाया था कि इसके किस्मत में कोई औलाद नहीं है, तो आखिरकार ये औलाद आया तो कहां से आया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिर कूहे तूर पर गए, अल्लाह तबारक व तआला से बात करने लगे और अर्ज करने लगे, ए पाक परवरदिगार आलम, तूने तो फरमाया था कि उस औरत की किस्मत में कोई औलाद नहीं है। आखिरकार तू औलाद देने पर तू ही कादिर है, रिस्क देने पर तू ही कादिर है, मारने पर तू ही कादिर है, जिलाने पर तू ही कादिर है।
عزت دینے پر تو ہی قادر ہے، ذلت دینے پر تو ہی قادر ہے، دولت دینے پر تو ہی قادر ہے، ہر چیز تیرے قدرت میں ہے، تو آخرکار اس کے گود میں اولاد آیا کہاں سے؟ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام اتنا عرض کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے موسیٰ میں تمہیں ابھی سمجھاتا ہوں، جا تو بستی میں اور چاقو لے کر اور لوگوں سے کہہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خون مانگا ہے، جو لوگ خون دے ان کا خون لے کر آ جانا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہاتھ میں چاقو لیتے ہیں اور لینے کے بعد بستی میں نکل پڑتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام لوگوں کے بیچ میں جاتے ہیں، لوگوں کے درمیان میں جاتے ہیں اور ہر لوگوں سے یہی کہتے، اے لوگوں سنو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے خون مانگا ہے، تم اپنا خون نکال کے دو۔ جانور کا خون ہوتا تو بات الگ ہوتی، یہاں تو انسان کا خون مانگا گیا تھا۔ تمام لوگ کترانے لگے، تمام لوگ دائیں بائیں ہونے لگے اور انکار کر بیٹھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نراش ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آ ہی رہے تھے کہ ادھر سے ایک بوسیدہ کپڑے میں، پراگندہ کپڑے میں اور گندے کپڑے میں، پھٹے پرانے کپڑے میں ادھر سے ایک مجنوں، ایک فقیر، ایک درویش گزر رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے وہ درویش کہتے ہیں، اے موسیٰ، اے اللہ کے نبی، آخرکار کہاں جا رہے ہو؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ چلو ان سے بھی کہہ دیتا ہوں تاکہ تمام باتیں مکمل ہو جائے گی، کوئی انسان تو نہ چھوٹے گا۔ اب درویش سے کہا جاتا ہے کہ اللہ والے، اے درویش، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ خون مانگ کر لاؤ۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام اتنا کہتے ہیں، اب وہ درویش چاقو لیتا ہے اور لینے کے بعد اپنے ہاتھ پر چاقو مارتا ہے اور بلڈ نکلتا ہے، تشتری میں ڈال دیا جاتا ہے، پیالے میں ڈال دیا جاتا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے کر دیا جاتا ہے کہ آپ لیجئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کر دیجئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر جیسے ہی چلنا ہی چاہ رہے تھے کہ وہ درویش فوراً بول پڑتے ہیں، اے اللہ کے نبی ادھر تشریف لائیے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام قریب میں پہنچتے ہیں، چاقو لیتے ہیں اور پھر دوسرے ہاتھ پر مارتے ہیں اور اس ہاتھ سے خون نکال کر ڈال دیتے ہیں، اور اس امید میں ڈالتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہو نہ سکے کہ اس ہاتھ کا بلڈ پسند نہ ہو، خون پسند نہ ہو، اس لیے دوسرے ہاتھ کا دے دیتا ہوں۔ پھر اپنے جسم کے ہر جگہ سے کاٹنا شروع کیے اور جسم کے ہر اعضاء سے، ہر حصے سے خون ڈال دیے اس تشتری میں، اس پیالے میں، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سپرد کر دیے، دے دیے، اور کہنے لگے کہ اب لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کر دیجئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب وہ خون کا پیالہ لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ عرض کرتے، اے پاک پروردگار عالم، کوئی خون دینے کے لیے تیار نہیں تھا، سب لوگ انکار کر دیے، آخرکار جانور کا خون ہوتا تو لا سکتا، یہاں تو انسان کا معاملہ تھا، لیکن ایک درویش ایسا ملا، ایک اللہ والا ایسا ملا جو یہ خون دے بیٹھے اور اپنے جسم کے ہر حصے سے خون نکال کر دے دیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے موسیٰ، یہی وجہ ہے کہ جس دن وہ عورت تمہارے پاس آئی تھی اور تم نے میرے پاس جب کمپلین یعنی شکایتیں کی تھی یا یہ کہے کہ فریاد کی تھی کہ پاک پروردگار عالم اس عورت کی قسمت میں کوئی اولاد ہے تو عطا کر دے، تو میں نے صاف صاف لکھ دیا تھا کہ اس کے قسمت میں کوئی اولاد نہیں ہے، لیکن تمہارے پاس سے وہ عورت جب گئی تو سیدھا وہ درویش سے اس کی ملاقات ہو گئی۔ وہ درویش ہماری بارگاہ میں رو رو کر دعا کر رہا تھا، ندامت کے آنسو بہا کر دعا کر رہا تھا، فریاد کر رہا تھا، اس بنا پر میں نے اس کی دعاؤں کو قبول کر لیا اور اسے اولاد سے نواز دیا۔ تو پتہ کیا چلا کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہو جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کا ہو جاتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر بات کو سنتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر مصیبت پہ صبر کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے وہ چیز عطا کرتا ہے اور وہاں سے راستہ نکال دیتا ہے جہاں سے انسان سوچتا بھی نہیں ہے۔ اسی لیے کسی شاعر نے کہا ہے، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، ارے بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ اس لیے میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا، گزارش کروں گا کہ جب بھی آپ کے اوپر کوئی مصیبت آن پڑے، جب بھی آپ کو کوئی تکلیف پہنچے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں فریاد کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور سننے والا ہے،
وہی سننے والا ہے، وہی دینے والا ہے۔ بس امید کرتا ہوں کہ آپ کو بات اچھی لگی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔